शियतुना कुमु लना ज़ीना, ऐ मेरे शियो हमारे लिए जीनत बन जाओ। कि ग्लोबल मैसेज है इमाम का, हमारे लिए जीनत बन जाओ। तुम ऐसा रहो, ऐसी जिंदगी गुजारो कि तुमको देख कर लोग ये बोले कि अगर ये ऐसा है तो सादिक़ आले मोहम्मद कैसा होगा। तो सबके लिए इमाम ने हर दौर के लिए कहा कि शियतुना कुमु लना ज़ीना, तुम अपने लिए, तुम हमारे लिए जीनत बन जाओ और तुम ऐसे अपनी जिंदगी को गुजारो, इस तरह से जिंदगी गुजारो। क्या मतलब है इस तरह जिंदगी गुजारना? आज के दौर में अपने किरदार को, अपने कैरेक्टर को इतना बुलंद करो, ऑनेस्टी के साथ इतना गुजारो। इमाम से पूछा गया कि शिया की पहचान क्या, तो इमाम ने यही कहा था कि ऑनेस्टी शिया की पहचान, सिर्फ जबान से बोलने से नहीं होता। एक सवाल पढ़ ले, मोहम्मद वाले मोहम्मद, मौला की जिंदगी के कुछ एक या दो हालात वाकयात जिससे पैगाम, हर जिंदगी का हर लम्हा हमारे लिए एक पैगाम कि हम बड़े आराम के साथ ये समझ रहे कि हम रियली आई एम द फॉलोअर ऑफ इमाम जाफर सादिक। आपका जमाना बनी अब्बास का जमाना है, मंसूर दुआनखी का, जालिम का जमाना है, और जालिम तरीन शख्स के जिसने छठे इमाम को शहीद। कई चीजें हमारे पास आई, ज़ियारत वारिसा जैसे, ज़ियारत वारिसा छठे इमाम ने की तरफ से हमारे पास आई। क्यों? इसलिए कि उसी जमाने में थोड़ा सा रिलैक्स तो नहीं बोलता, थोड़ा सा लोगों को मौका मिला मदीने मुनव्वरा से ऑल द वे वो लोग ट्रैवल करके करबला मोहल्ला। आप सोचो कि कितना मुश्किल था उस जमाने में ज़ियारत पे जाना। गए, रहे, खूब मातम किया, गिरिया किया और वापस आए। वापस आने के बाद उन्होंने छठे इमाम से कहा कि मौला, हम करबला मोहल्ला गए थे और वहां पे हमने मातम किया, गिरिया किया। इमाम ने कहा, पूछा किया क्या? तो कहा सलाम किया, आवाजारी की और वापस आ गए। तो उस वक्त इमाम ने यह ज़ियारत हमको तालीम, ये इतनी रिकमेंडेड ज़ियारत, मैंने कई मर्तबा बोला है इस ज़ियारत के बारे में, और आज फिर थोड़ी सी जब इमाम का जिक्र आ रहा था थोड़ा सा सुन। इमाम ने कहा था कि ये ज़ियारत पाबंदी के साथ पढ़ो, और अब उसके बाद इमाम का जुमला अपने चाहने वालों को इस तरह तालीम दी कि अब जब जाना तो मेरी इज्जत की ज़ियारत कर, तो इस तरह सलाम कर। इन्हें छठे इमाम से पहले ज़ियारत वारिसा मौला हुसैन को इस तरह सलाम किया नहीं जाता। इमाम की कई ज़ियारत है, ज़ियारत आशुरा है, अरबईन है, नीम शाबान है, शब जुमा है, रोज़े अरफा, मौला हुसैन की कई ज़ियारत है। उसमें वारिसा इतनी रकम 5 या 6 मिनट की ज़ियारत। अच्छा, हर ज़ियारत में 3 या 4 सलाम कॉमन है। अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, सलाम अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, सलाम अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, सलाम अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा। लेकिन ये ज़ियारत में 11 या 12 मरतबा या शायद 13 मरतबा मौला हुसैन से आप कांटेक्ट में आते जब आप ज़ियारत पढ़ते। तो इमाम ने चाहने वालों को कहा कि अब जब जाओ करबला मोहल्ला तो मेरे जद को ऐसे सलाम कर। इमाम हुसैन की ज़ियारत है, शहजादी अली अकबर, मौला अब्बास और शहजादा। इसमें इमाम ने 13 मरतबा मौला हुसैन को सलाम किया है। ये एक ही इमाम की ज़ियारत ऐसी है जिसमें इतने सलाम मुझे। अच्छा, और आप बेहतर जानते कि सलाम वाजिब नहीं है, जवाब सलाम वाजिब। जब आप सलाम करते तो जवाब देना आपको वाजिब हो जाता। तो इमाम के पास आप करबला मोहल्ला की ज़ियारत को जा रहे, या आप नहीं जा रहे, आप लंदन में है, वहां से ज़ियारत करें। आपको मालूम, इसी इमाम का इरशाद है कि मेरे जद का जो ज़ाहिर होगा, ज़ाहिर हुसैन रोज़े महशर, आप खुश होंगे सुन के और दुआ करेंगे कि अल्लाह हमको ज़ियारत नसीब करे। मौला कहते हैं जो मेरे जद की ज़ियारत को जाएगा और ज़ियारत करके आएगा, जो ज़ाहिर हुसैन इब्न अली होगा, रोज़े महशर बिलियंस एंड ट्रिलियंस की तादाद में जो लोग होंगे उसमें इनका चेहरा एक अलग नूर से बुलंद हो। इन्हें देख के लोग पहचानेंगे कि ये ज़ाहिर हुसैन, बिलियंस की तादाद में ये ज़ाहिर हुसैन। कितना बड़ा होना, कितना बड़ा होना, बराबर के ज़ाहिर के चेहरे का रंग बदलेगा, उसके चेहरे से एक अलग नूर निकलेगा। फिर ये कहते हैं कि अगर तुम मेरे जद की ज़ियारत को जाओ और जाकर तुम सिर्फ जाके ये कहो सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह कह के तुम जरिए मुबारक से बाहर आते, तो तुम ऐसे बाहर आते हो जैसे न्यू बॉर्न बेबी दुनिया में आता है, सारे गुनाह माफ होते हैं। आप समझो फजीलत बताए मौला ने अपने जद की ज़ियारत में। उसके बाद कहा
کہ جو زیارت حسین لوگوں نے کہا کہ مولا اگر کوئی نہیں جا سکتا وہ کیا کرے؟ کہا اپنے گھر میں بیٹھ کے، اب مثال کے طور پر آپ لندن میں، یو کے میں، آپ یو کے سے بیٹھ کے، اپنے گھر سے بیٹھ کے جسا شب جمعہ اور آپ نے زیارت امام حسین پڑھی تو وہی اجر دے گا، آپ کا چہرہ بھی ویسے ہی نورانی ہو جائے گا روزے میں. اور مثال کے طور پہ آج زیارت پڑھی اور کل انتقال ہو گیا، آپ ظاہر حسین نہیں ہوئے نا، یہی بیٹھ کے جیسا روز عرفہ کوئی نہیں جا سکا، روز اربعین کوئی نہیں جا سکا، یہ میں شعبان میں کوئی نہیں جا سکا، وہ وہیں بیٹھ کر زیارت امام حسین جہاں رہتا. چھٹے امام کہتے ہیں وہاں سے وہ زیارت پڑھے، اللہ اس کو وہی اجر دے گا اور اس کو وہی مقام ملے گا کہ جیسے وہ خود مولا حسین کی روزے کے اندر ذریعے مبارک کے پاس کھڑے رہ کے زیارت پڑھا. اتنا سوال چھٹے امام میں کہ نیو بورن بیبی کی طرح ہو جاتے سارے. دوستو گناہ معاف ہونے تو آپ کے اوپر رحمت ہے، آپ کی جو دعائیں ہمارے قبول نہیں ہوئی تو گناہوں کی وجہ سے نہیں، میرے گناہ اتنے ہیں کہ جس کی وجہ سے بس یہی کہہ رہا ہے اللہ تو مجھے معاف کر دے، اللہ ہم کو معاف کر دے. تو گناہ کی معافی کے لیے بہترین عمل امام نے کہا کہ میرے جد کی زیارت پڑھو، اور اس زیارت میں 13 مرتبہ امام کا اچھا کوئی جملہ ابس نہیں. امام شروع کہاں سے کر رہے؟ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا وارث آدم صفوت اللہ سے لے کے السلام علیکہ یا سال اللہ وابن سارے تک، السلام علیکہ یا سال اللہ وابن سارے تک لگ بھگ 13 مرتبہ 13 ٹائم اب مولا حسین کو سلام کرتے اور مولا حسین آپ کو جواب دیتے. اس سے بڑا آنر کیا امام نے، کتنا بڑا کرم کیا، کہا کہ اب جاؤ تو ایسے زیارت پڑھو. اس کے بعد اسی زیارت میں شہزادے علی اکبر اور مولا عباس کے بعد جب شہدائے کربلا کی زیارت ہے، مولا عباس اور شہزادے علی اکبر کے بیچ میں شہدائے کربلا کی زیارت، شہدائے کربلا کی زیارت میں آپ نے ایک چیز غور کی کہ کسی کی زیارت میں یہ جملہ نہیں ہے جو شہدائے کربلا کی زیارت میں. اب جب آپ شہدائے کربلا کو سلام کرتے تو آپ کیا کہتے؟ فیا لیتنی کنتو معکم فافوزا معکم. یہ جملہ ہمارے لیے رکھا، یہ ہمارے لیے رکھا شہدائے کربلا کہ کاش تم آج کے دور کا شیعہ 2025 کا شیعہ کے بولے کہ کربلا والوں کو اتنا بڑا سٹیٹس ملا شہدائے کربلا، اگر میں بھی رہتا تو مجھے بھی ملتا. تو امام نے کہا گھبراتا کیوں ہے، گھبراتا کیوں؟ تم یہ جملہ بولو فیا لیتنی کنتو معکم فافوزا معکم، کاش میں کربلا میں ہوتا، کاش میں کربلا میں. یہی امام سے جملہ ہے، اسی امام کا ایک جملہ ہے کہ جب میرا بیٹا ظہور کرے گا ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ جمع ہو جائیں گے اور ان کی نصرت کریں گے اور کربلا میں جمع ہے. تو امام سے پوچھا گیا کہ مولا کربلا میں تو صرف 72 تھے، یہ لاکھوں کہاں سے آئے؟ تو آپ نے کہا کہ جس نے بھی پوری زندگی دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ کہا ہے فیا لیتنی کنتو معکم فافوزا، کاش میں کربلا میں ہوتا، کاش میں کربلا میں ہوتا تو میں بھی مولا کی نصرت کرتا. تو یہ امام نے یہ جملہ رکھ کے سارے شیعہ ہم سب کو وہ موٹیویٹ کیا ہے، ہم کو یہ بتایا ہے کہ اس جذبے کو پیدا کرو، اس خواہش کو پیدا کرو، اس آرزو کو پیدا کرو، اس وش کو پیدا کرو، اس تمنا کو پیدا کرو کہ ہم کربلا میں. یہ جملہ صرف شہدائے کربلا کی ذات ہے، فیا لیتنی کنتو معکم فافوزا معکم، کہ کاش میں کربلا میں ہوتا. اس کے بعد اسی زیارت شہدائے کربلا میں مولا حسین نے کی شہداء کی زیارت میں چھٹے امام نے اس شہداء کے مقام کو بتایا، سٹیٹس کو بتایا. آپ امیجن کرو اس شہداء کربلا میں جان بھی ہے جو غلام تھے، وہب قلبی بھی ہے جو کرسچن تھے ایک دن پہلے آئے، یہ سارے کے ساتھ شہید ہوئے مولا حسین کے نام میں، مولا حسین کے اوپر اپنی جان کو دیا. ان کو امام نے وہ جملہ رکھ کے کیا کہا؟ بیبی انتا و امی تبت، اے شہداء کربلا میرے ماں باپ فدا تمہارے اوپر. اللہ آپ سٹیٹس کا اندازہ لگاؤ، مقام کا اندازہ لگاؤ، کیا مولا نے عزت دی ہے شہداء کربلا، کیا سٹیٹس دیا. کہا کہ بیبی انت، اور ہر امام چھٹے امام کے بعد سے زمانے کے امام سب جو اپنے کربلا میں شہداء کربلا کو سلام کرتے تو یہ کہتے ہیں کہ بیبی انتا و امی تبت، میرے ماں باپ فدا تمہارے. آپ سوچو سٹیٹس دیکھو کربلا میں. یہ چھٹے امام نے زیارت کو دیکھ ہم سب کو بتایا کہ کربلا کی زیارت یا کربلا کا سیکریفائس یا کربلا کی قربانی کتنی امپورٹنٹ ہے. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد.
دوستو امام نے یہ چیزیں دی، اس کے بعد اتنا آپ کی اسٹوڈنٹس کی 18,000 آپ کے اسٹوڈنٹس تھے کہ جن کو مولا مختلف علم کو عطا تھا. آج کیمسٹری جو پوری میڈیکل سائنس، اس کے فادر آف دی جو کیمسٹری ہے وہ امام کے شاگرد تھے جابر بن عبداللہ. آپ سوچو کہ امام نے اس طرح علم کو پروپوگیٹ کیا، علم کو پہنچایا، اور پہنچا کر پوری دنیا میں اپنے اسٹوڈنٹس کو تیار کرتے تھے اور کہتے تھے کہ تم فلاں شہر میں جا کے تب کرو، تم فلاں شہر میں جا کے تب کرو، تم فلاں مقام پہ جاؤ. اس طرح شریعت کو جو پروپوگیٹ کیا، شریعت کو جو پہنچایا ہے امام نے اپنے طلباء کی. امام مدینہ منورہ میں ہے، آپ کی یہ ایسی یونیورسٹی علم کی لحاظ سے ایسی یونیورسٹی، سارے زیولوجی کو بتا رہے، باٹنی کو بتا رہے، کیمسٹری کو بتا رہے، ساری جو سائنس ہے، یہ سائنس کے پیچھے میرے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام کا کی محنت ہے جو دنیا کے سامنے لا کر